یہ ہے مسجد عریش جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیمہ تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رو رو کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی تھی کہ جو ہے یا اللہ یہ مسلمان جو تجھ پر ایمان لائے یہاں جگر یہ ختم ہو گئے تو پھر تیرا کوئی نام لینے والا باقی نہیں رہے گا. اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے 5000 فرشتوں کے ذریعے اسلامی لشکر کی مدد فرمائی تھی اور 1000 کے لشکر پر 313 مجاہدین کو فتح یاب کیا تھا. ماشاء اللہ سبحان اللہ. کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے کیونکہ بہت زیادہ زائرین آتے ہیں زیارت کے لیے تو حکومت اس کی بہت کام کر رہی ہے.